ووٹ. ریکارڈڈ منصوبہ چاہی کے عوام کے تابناک مستقبل کی جانب احسن قدم ہے. منصوبے کی دوبارہ فعالی سے بلوچستان کے عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. یہ منصوبہ کو کندی ضلع چاہی میں شروع کیا گیا جسے بلوچستان اور ضلع چاہی کے مقامی افراد کی زندگی پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے. طالب الدین کے شہری کہتے ہیں ریکارڈڈ پروجیکٹ علاقے کے لیے بہت اہم ہے, لوگوں کو روزگار ملے گا, سب خوش ہوں گے. کام ہو رہی ہے ریکارڈڈ کے حوالے سے, بہترین ہے یہاں پر, بالکل شروع ہونا چاہیے. یہ ہمارے علاقے کے لیے بہت اہم ہے, خاص کر ڈسٹرکٹ چاہیے کے عوام کے لیے. پروجیکٹ تو اچھا ہے, روزگار مل جائے گا ریکارڈڈ کی وجہ سے تو ہم لوگ سب خوش ہو جاتے ہیں. ریکارڈڈ پروجیکٹ ایک بہت اہم پروجیکٹ ہے, خاص کر چاہیے بلوچستان پورے ملک کے لیے. یہ پروجیکٹ جب چلے گا تو اس میں سب لوگوں کو زیادہ فائدہ ملے گا. پروجیکٹ فاجبوتا کی اسی ایک کمیٹی اشتے کا ممبران اور شاہی مشورہ مطابق کا بالکل اما کار بینچ. یہ الحمد للہ ریکارڈک شروع بھائی کہتا ہے ماشاء اللہ بائیڈن نے آئی شما تیل زوری ہمیں مردم لگ گئے نہیں تھی. اما باس خوش بوتن کہ ریکارڈک واپس پچ بو تو علاقہ خاطر کار رکند, بے روزگاری ختم ابھی, تعلیم ابھی چھ بھی. مینجمنٹ ایسی اما کے آفیسر رتن کے آؤں گما کمیونٹی والا میٹنگ کو گنجمن تاجران کہ بھائی اما علاقائی ارچن کے تاجران ایشان اما ترجیح دیں.